السلام علیکم، میں پریزیڈنٹ کاؤنٹی سٹار کرکٹ کلب آپ سے مخاطب ہوں. ان شاء اللہ تعالیٰ جو میرا مشن ہے گراؤنڈ آباد، ہسپتال ویران اور امن شیاس سے نجات، ان شاء اللہ تعالیٰ میں اس اپنے مشن میں ضرور کامیاب ہوں گا اور اس میں مجھے آپ کا تعاون درکار ہے. آپ اپنے بچوں کو بلا خوف و خطر ہماری اکیڈمی، ہمارے کلب میں بھیجیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ ادھر دیکھیں میچ ہو رہا ہے، ہم بچوں کو ہر وہ انسٹرومنٹ دیں گے جس سے ان کو بہتر سے بہتر سہولیات میسر ہو سکے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اس کو اپنے اس مشن کو کامیاب بھی کریں گے. اور اللہ کا فضل ہے کہ جو دوست میرے ساتھ کام کر رہے ہیں میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اجاز الحق بھائی جو آ کے بچوں کو ٹریننگ کراتے ہیں اور ان کو پراپر ٹائم دیتے ہیں اور بچے بھی خوش دلی سے ان کے ساتھ اپنا وقت صرف کرتے ہیں، اور جس کے لیے یہ ہوگا کہ آنے والے وقتوں میں وہ ہمارے کلب کے لیے، ہمارے ملک کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے ایک اثاثہ ثابت ہوں گے.